لگتی ہے بہت پیار
ऐसा बना
ta ta lai
دن کا میرے ذات میں چچا دیکھنے آنا پیاسی ہے سکینہ مستحق محض ابھی تک جناب سکینہ کہہ رہی تھی اپنے آنے سے اب جناب ہم جناب پاس اپنی بھتیجی سے اپنی مجبوری کیا بتانے سے سمات فرما توجہ چاہوں گا فرمائش کے پیش خدمت ہے کتنا چاہتی تھی اپنے بھائی عباس کو کتنا جناب زینب کو چاہتے تھے جناب عباس توجہ اپنی چادر میں سکینہ کو چھپا تھی میں بھائی
کی جانے کو سینے سے لگائے تھی میں نظر میدان کے منظر سے ہٹائے تھی میں پردہ خیمے کا اسی وجہ گرا توجہ چھاؤں جناب سکینہ جناب سکینہ کہتی کہ بابا پاس جائیں گے آپ اس کو کیا کہتی جناب عباس سے جناب زینب توجہ چوک میں کتنا مشکل ہے سکینہ کو سلانا ہے مجھے رن میں ہے جانا آباد کس طرح دوں میں اسے باپ کا سینہ آباد تم سے مانوس ہے یہ باپ سکینہ اپنی مزدوری کیا ہے کہ جناب عباس کی سنے انور اپنی ہمشیر
دل سے کہتا تھا کوئی رو رو کر حال تو دیکھیے میرا لب دریا آ کر مجھ کو للہ آئے بتلا یہ میری خواہش دیکھ کے سنی جناب ابا مولانا سید سجاد صاحب